بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله اس وقت یہ بندہ ناچیز بارگاہ حضرت بایزید بستامی رضی اللہ تعالی عنہ میں پیش ہے. یہ آپ کے مدار مبارک کا داخلی دروازہ ہے جو آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے. یہ دیکھیں پورا کمپلیکس ہے. یہاں پر ساتھ ہی حضرت بایزید بستامی کے ساتھ حضرت امام زادہ محمد بن جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کبھی اندر مدار مبارک ہے، اور یہ حضرت بایزید بستامی رضی اللہ تعالی عنہ کا مدار مبارک ہے. آپ بھی اس کی زیارت کیجئے. بایزید بستامی سلطان العارفین. الصلاة والسلام عليك يا سلطان الأولياء وسلطان العارفين تبا يزيد بستامي رضي الله تعالى عنه. مدار مبارک کے قریب ہی یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ چلاگاہ ہے، اس کا بارے میں یہ بتایا جاتا ہے. یہ دیکھیں آپ کو اگر یہ نظر آ رہی ہے حضرت بایزید بستامی اور حضرت سیدنا ابو الحسن خرقانی کی یہ چلاگاہیں بتائی جاتی ہیں. یہ اس وقت بند ہے، شاید ہی کسی وقت یہ کھولتے ہوں. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا ابو مولانا محمد النبی الامی وعلی وآلہ وسلم. سلطان العارفین بایزید بستامی، اس بورڈ پر مختصرا آپ کے احوال درج ہیں. یہ آپ کا مدار مبارک ہے. سلطان العارفین حضرت بایزید بستامی رضی اللہ تعالی عنہ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.